پیش ہے کہانی وقت، مصنف انور مرزا۔ وائرس کا خوف، لاک ڈاؤن کا زمانہ، وہ مخصوص اوقات کے درمیان صبح اور شام گھر سے غائب ہو جاتا، بچوں کو وہ کہیں نظر نہیں آتا۔ ایک صبح جب وہ جانے لگا تو بچوں نے پوچھا، بابا تم روز کہاں چلے جاتے ہو، ڈر نہیں لگتا؟ ہم کو تو تم باہر نکلنے نہیں دیتے۔ اسے ایسا لگا جیسے کسی نے اس کا دل مٹھی میں لے لیا ہے، جیسے دودھ کی خالی تھیلی کو نچوڑو تو 8-10 بوندیں نکل ہی آتی ہیں۔ اس کا جی چاہا کہ بچوں کو حقیقت بتا دے لیکن ضبط کر گیا۔ کیا کر، برسوں سے کر رہا تھا۔ الفاظ ہوٹوں تک آتے آتے ایسے رک گئے جیسے میونسپلٹی کا پانی نل سے گرتے گرتے اچانک واپس اندر کی طرف کھینچ جائے۔ اسے اپنے بچے اور ان کا مستقبل اپنی ذات اور جان سے پیارا ہے۔ سب کہتے کہ بچوں کی خاطر گھر سے مت نکلے، وہ کہتا بچوں کی خاطر تو گھر سے باہر نکلتا ہوں، پر اب انہیں کیسے بتاؤں کہ غیر علاقے میں جا کر بھیک مانگنے والا میں تو ایک بھکاری ہوں۔ ہوں